الله تعالى شي ديوان حكم عدلك انسان احسانك ايسار رب شو منع کران فواحشات نشد منكرات نشد اور ذات نشد اگر ام کس وشی مفهوم اس پر گسو عدل اس پر ہی الگ پشن کلام کرنا اور قرآن چا عدل والد اعلی درجات اعلی مقام اعلی مرتب ذکر کران رب چا ونان عدل کریو اے انسانو پاتے یمی سی تای معامل ایشن سو ایشنو تای دشمنی سو ایشنو تای واپر تبی سی تای ایشنو تای عقیدو کی اختلاف تبن سی تای ایشنو تای منحجو کی اختلاف تبن سی تای ایشنو تای رشتو کی اختلاف مگر یہ تت عدل کا سیوان ولا یجرمنکم شنعان قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى فرماون جی عدل کرزی انصاف کرزی اور چینس نفسس من اگر ایمس شخصس متعلق کوئی قسم کین آئیس بغض آئیس سو کین بغض گئیسی نیچے ایمس سیدھن عدل کو معامل کرن نیچے رکاو نیچے إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد غوى وضل ضلالا بعيدا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقال النبي عليه الصلاه والسلام اتقوا الله اذا ما كنت واتبع السيئه الحسنه تمهها اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمهها وخالق الناس بخلق حسن وقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه اجمع ايه في القران للخير والنهي عن الشر هذه الايه اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا ربنا زدنا علما اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع
اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريا، نافعا غير ضار. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم سقيا رحمة، اللهم اجعلها سقيا رحمة. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد، واهي بلدك الميت. اللهم كن لنا عونا ونصيرا، اللهم اجعلنا هداة مهتدين يقولون بالحق وبه يعدلون. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم امين يا رب العالمين. حمد الثناء شكر سباس عظمت كبريائي باجرت تحضر شبر حق تسمى ولاي كل معبود برحق رب ارض و سما کائنات پالنہار سون مشکل کشا پروردگار حضر رب العالمین جل شانو جلت قدرتو سوشون معبود برحق پرشتہ سے عبادت گزار بند سوشون خالق پرشتہ سے مخلوق تاسون حکم چا آسمان مزد نافذ تاسند حکم چ کائنات کی ذرہ ذرہ پر نافذ تاسند اذن بغیر چھپانے وتر دی پانی جائے پیٹ ہلی تھا گان تی چھ گسان یسی آسان کہ تاسن صفات فعال لما يريد وما تشاؤون الا ان يشاء الله رب العالمين اے اللہ تعالی سے دو بندو پنن مشکل کشا پالنہار رب ارض و سما رحمان الدنيا الرحيم الاخره پرزمیون تاسن گریو تعظیم تاسن گریو حق عبادت ادا اور تاسن دې رحمت اس رزق اس احسان اس روزي امیدوار تاسن دې عذاب اس غضب اس خوجو اتباع گریو تاسن دن عوامرن اجتناب گریو تاسن دن محارمن احکاماتن پٹ گریو عمل آوری منحیات نشن رجوع باز یم اخلاق آداب تیم رب ذوالجلال و اکرام ہشنے تیمن اخلاق اند آداب انس گریو پاس داری دنیا یس اخلاقی انحطاط اس منز گرفتار چھو تیم منز نیریو نیبر اخلاق حسن ایک بنی مجسمہ بے شمار درود سلام سوجو برزات اقدس حضرت رسول اکرم صلوات و ربی و سلام علیہ یس افضل ترین بند اہم ترین بند پسندیدہ ترین پیغمبر بلکہ پیغمبران ہندس منصب امامت اس پر فائز سید الاولین والآخرین امام المرسلين خاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تهنز معرفت شان کریو حاصل تهنز منسن نبوت و رسالت پیٹ غنیو ایمان اور تیم منصب کی امتقاض بحثیت امتی ایسی تو تاہی پیٹ غیت سبدان تیم تقاض پازن ایسی تین دن سنتن ہنز تعمیل کریت پور کرن آلا اخلاق یمن کن تیمو رہ بری کر بوعیستو لی اتمیم مکارم الاخلاق بہزا سوزن نبی بنویت رسول بنویت تاکہ اعلی اخلاق ان عظمت کر بقائم تمنی اخلاقات ان ہند بنیو نمون تمے آداب گریو پانی روز مرہ زندگی روز مرہ کس لین دینس آئیلی تی ازدواجی سماجی تی سیاسی اقتصادی تی معاشی آت زندگی اندر داخل تیگیز کامیابی شو تیلی یل کامیاب پیغمبر رٹی ہون پانن اسوہ پانن نمون پانن قدوہ پانن رول ماڈل
تیلی یہی وہ اطاعت رب سندس دربار اسمنزن قبول کرن یل تات اطاعت اسپیٹن مہر تصدیق ثابت السنت مصطفی صلى الله عليه وسلم من يطع الرسول فقد اطاع الله اي اهل ايمان جمعه كان يمن مبارك لمحات برتشم بحثت امتي اشبتن پیغمبر اخر الزمان صلوات ربي وسلام علي سند ذات اقدس اشبتن درود سلام حق بنن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أي خير أمة يبان كن پیغمبر آخر الزمان مبعوث آكر اے خیر امت یس اقوام عالمن پر گواہی دین گدر کھڑا اے کرن اے خیر امت یون منصب امر بالمعروف تا نہی عن المنکر قرار آو دین اے خیر امت تہن ذمہ داری تے فرض منصبی چھ رب ذوالجلال ولی کرام سندس اولویت اس ربوبیت اس اسماء و صفاتن پر ایمان کنتم خیر امت أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أي خير أمة تكون خير الرسل سوزن خير الرسل سوزن جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يهند فرمان كي باس يات أمتس أخرس بر سوزن مگر قیامتس منزم بساری خود برور تولن اور میں آئی خصوصیت دینا کی باس پنجو پیرو کارو اعتبار ساری پیغمبران خود برور فرموز انا سید ولد آدم ولا فخر بچس آدم سیدن اولادن سردار مگر آت پر چمن فخر بچس گوڑ انف یہ بھی شفاعت حق یہ دینا بچس گوڑ انف یس شفاعت کو بولی کرن اے عرش والے آگ سینس حق اسمز دی بناون شفیع المذنبی سینس حق اسمز دی کرتی ہیں شفاعت نصیب اشتی کر نجات عطا اشتی کر کامیابی عطا اے خیر امت خیر الرسل اس پر آئی خیر الکتب خیر الکلامی کلام اللہ قرآن کریم نازل کرن یو ساری کلامو کھوت افضل تو بہترین فإن خیر الحدیث کتاب اللہ كلام مزن ساري خود افضل كلام چ كلام الله اي خير امت تايكون تن آو ي خير الكلام خير الشهور اسمن خير الليالي اندر افضل رات اسمن افضل روز من افضل ساعت اسمن اجل كرن اي خير امت يبس اسماني امانات دار سند زيريا یہ خیر الکلام نازل آو کرن سبحانہ خیر الملائکہ یمس پیغمبرس پٹھن یہ خیر الکلام نازل سبد تم بنے خیر المرسلین اور یہ امتس پٹھن یہ قرآن آو نازل کرن سبحانہ خیر الامہ اور یہ راس من یہ کلام نازل آو کرن سبحان ليلة القدر خير من ألف شهر يا ترى تسمن يا خير الكلام نازل او كرن تاتا امتياز دين شهر رمضان الذي فيه الذي انزل فيه القران اي خير امه تو هي كيونا يز خير يا ترى يند بستاق تو هي اي اٹھاراون اور تو هي پڑھنا خير الكلام خير الأديان خير الشرايا نازل كرن أمي خير مز غشنا يا خير أمة تسكا خير أتا يقينا غش تكاز يسسا أمة يا صلى الله تعالى أفضل خير أمة بنو وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس مگر شرط
يومت غيسي خير الهدي راتي خير الأمور راتي خير الخلق راتي خير الكرام راتي خير الهدي راتي يسعني سيستمي عقيدة سبر عقيدة التوحيد سبر مستمر يسعني اسلام كين اركان سبر مستمر يس ايمان كين اركان سبر مستمر يس ايمان كين شعبن سبر مستمر يس اسلامي احكامات سبر مستمر يس اسلامي حدود سبر مستمر يس اسلامي سنن سبر مستمر يس اسلامي اخلاق سبر مستمر يس اسلامي معاشيات سبر مستمر يس اسلامي طرز زندگی سبر مستمر يس اسلامي طرز اخلاق سبر مستمر رب الكائنات بنو خير الرسل سنزيريو يه خير الكلام اس خاطر خور سبب اور يثمن ذي خور عجي تاسندس دلس تاسندس جسمس تاسندس وجودس تاسندس غارس تاسندس ماحولس تاسندس سوسائٹی تاس پر بھی خور اثر مگر ضرورت چھ کہ یس قران چ شکل من رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن مبارک ہن شکل من يس هدايت رشد علم جو بارش نازل ثابت تب خطر کرو اس پانی دل تے دماغ اس کرو پانی دل کی زمین اس پٹھن یہ قران و سنت ابر رحمت جذب تاکہ دلن تے دماغ ان من یم قرانی تعلیمات پای واسطے گسی نیرن سائن ذریعہ تیم اخلاق کہ لوکوان خیر الناس من يرجع خيره لوك من سيري قد افضل تيوم يهد خارج باقي لوك ميدوار روزا خير الناس من يرجع من يرجع خيره خير الناس انفع الناس لوك من شكل سيري قد ريك يم سيري قد نفع باقس باني اس ان سيري سوسايتي مسلمانو يم ساتا اس قرآن كريم جن مبارك تعليمات ان پر نظر تراوان اش ام قرانك نظام ام قرانك عقيده ام قرانك احكام ام قرانك شريعه ام قرانك نظام الزندگي ايش اش دنيا هسمزن لا ثاني بي نظير ات هو ات همسر ات برابر چنك خلاف نہیں ہوا بلکہ ايش رب سے یہ دعوا مبني بر حق نظر يوان ومن يبدغي غير الاسلام دينا فلن يقبل من يس عيم خارس پر مبني دين اسلام بغير بيكا نظم پانس قدر بيكا عزم پانس قدر بيكا رزم پانس قدر بيكا بزم پانس قدر بيكا نهج پانس قدر بيكا وطا پانس قدر بيكا طريق پانس قدر بيكا خلق پانس قدر اختيار كيري فلا يقبل من سيين تميشن قبول كارنك سيين قبول كارنك يل قبول يكارن تلك فائدة ام زندگي تلك ام جد و جهد ام محنت و فائدة يل رب كائنات سنس دربار سنن حرقات و سکنات عقائد و عامال كان وزن ياشن تلك ام زندگي ام فائدة اس طرح و نظر اس پیغام رشد و ہدایت ہے سون پیغمبر اس کو نتم سوزنا آو ام دیتا اس توحید اس مز سری و خط آلا دور الیمان و بذل و سبعون شعبہ فعلاها قول لا الہ الا اللہ یہ تی فرمون کہ اللہ تعالیٰ سے متعلق جتا ہی نظر توحید اختیار کر تید فرمون یہ تی وَأَدْنَاهَ اِمَاتَتُ الْعَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ ایم ایمانو کا عدنا درجو چوئی ہے کہ تو ہیں جی وائتی تو ہیں جی سڑکی ہے تو ہیں جی گلی ہے تو ہیں جی سکوچ اس منز گیشن تو ہیں جی زیری ہے کنسی ہیں جی ایزار رسانی ہون سامان آس بلکہ اگر ایزی ادنام کا چیز وچی ہوتا ہے تو ہیں جی ایمانو کا تقاض باقی انسانیت اس تحفظ دینا خاطر ہٹو پانیو اتھو پانیو کوشش ہو پانیو محنت ہو سے تکلیف دے چی یہ ہے وجہ چھ اس قرآن کے تعلیمات تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبنی بر رحمت
پیغام رسالت اس پر نظر تراوان اسی تاتی تم آیات تم اقوال تم نصوص تم ہدایت تم رہبری میلا کہ اگر اکیس اکیس آئی مبارک اس پیٹھن اس گورو فکر کرو سائن زندگی بدل بلکہ چھ یہ معجز بیان قلم اتمن چھ فصاحت و بلاغت کی رنگ رب کائناتن قلیل کلماتن مانین ہیڈ سمندر جمع کروی تو چھ یہ ذات اس پیٹھ قرآن نازل گو تم ذات نے وقت کی سپر پاور قیصر روم اسلام خطاب دس دعوت دس دون کلمات من آو سور اسلام تے اسلام کو نتیجہ پیش کر بلاغت فساد معنی نے زوس کوئی ساتھ کر جو گور اسلم تسلم زمبارک کلمات یم بنے تو پانی زندگی تو عنوان امن پٹ کر تو کچھ ساتھ گور امن پٹ بوجھ تو گیرس من لیکچر امن پٹ بوز لو تو پڑن عیال پڑن بوئی پڑن ہمشیر پڑن بچ تاکی طرح تی من فکر سلامتی عقیدہ سلامتی اخلاق حسن خلق تعالی اخلاق کی قدر کیتی پرشنی آران اسلم دسلم اے ہرقل سکر اسلام قبول اتی منز لا بخص سلامتی مقصد اسلام عن سلامتی میلی نجات اور یہ مانے اگر اس وچھو قرآن و حدیث اس مد یم وعد چھے یم وعید چھے یم بسس السابقین حلاکت چھے خبر چھے منعم علیہ من ذن نعمتن ہز خبر چھے یم ساری چھے ہم تسلم اسلم اسلم تسلم مگر سنی سے قرآن اس من چھو رب کائنات سورہ نحل آیت نمبر 9 تھزمن اک آیت نازل کران یت پہ اس کرو اس کی صحت مختصر خود بھائی جمعہ مز غور کر پوچھی شاید ما بدل سائن مز کنس زندگی رب العالمین بدل تن سائن زندگی خیر اس کو نہ رب فرمان ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سين خطيب جو خطبة ثانية اسما اكثر يا آيات فرا اكثر يا آيات برا اور اتم جون اندس میں يعظكم لعلكم تذكرون رب جو تاي نصيحت کرا تاکہ تو ريڈيو سبق تو ريڈيو درس تو ريڈيو عبرت اور واز برن ویج پنڈس واز اس اختتام اس پر امی آیتی سید اختتام کرا یوتا ہی زیاد شیوان آیتی مبارکہ پرن بد قسمتی سید یوتا سون عوام امی آیت کی مفہوم نشن بے خبر اور بے خبر آسنج وجہ چھے سود سمجھوان تکہ از اس پورن سمجھ زخ قرآن نگر جہمز کوشیس نتیجتاً یوس ایمی خور کن پہلوچ اخلاقی پہلوچ اسلام چ عظمت اسلام ایک محاسن اسلام چ خوبی اسی حقیقت ہیں کما حق و علم بردار بنت کیا اگر اس بانہ ہو تیل کے سن یتوا دیئے گل پوش اسم بچن زیری مول قتل کیا مل سے زیری بچی قتل کیا اور علیہ باللہ مل سے زیری گشن پنس جگر گوشن عزت پامال کیا بچ سے زیری واتین ہمشر تکلیف کیا اور ہمسائے یہ میں سے متعلق فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ما زال جبریل یوسینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثو حضرت جبریل علیہ السلام رود میں ہمسائے سند حق پیوتا زیادہ بیان کران کی میں باعث ہوں پگا میں دن امس ہمسائے وہ رشتہ کران اگر ایسی یم اخلاق پر میں داسان سمجھ میں داسان آج میں ناسان عمل پیارا سبدان
كانش همسايس وايتنا همسايس زين تكليف تكليف ابسط رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يدي فرمو تايم سب دي كان تو تايم مكمل يو تام نس پنيو ہاتھ کیم تکلیف ہوسے پنس همسايس تحفظ فرام لا من لا يا من جارو بوائقه يو تام تر همسايس همسايس امسيه وزيته نشن محفوظ روي اور اسی وچھان گس ہمسائے نے لڑائی رشتہ دار نے لڑائی غیر کے بہت نے لڑائی خاندار سے خاندار سے لڑائی اور رشتہ تے رشتہ نے لڑائی خریدار سے دکاندار سے لڑائی ٹرانسپورٹر تے سواری سے لڑائی یہ بھی سارے وجہ کی اسی آج مبارکہ چ اور قران کے عمومی یہ آیات اخلاق آیات احکام يم چې کُن نت کُن جاي هس سمجنس من کمزور اسلامک یوس عالنا اخلاق نظام اسلامی نظام تایم نشان روی دش کُن نت کُن جاي به خبر یا بھائی اس خودگرز اور اس دتن تمن احکامن پن سوسائٹی من پن سماج اس من جاي مسلمانو حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تايش پتا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه کو شخصیت بقول حضرت عمر رضي الله عنه كنيف مليون علما يس سبحان يس علم سوچ بر يبس روایت صحیح بخاری اسمن فرمون قران کریم کی پرت آئے مبارک چھ میں علم کار سب دیو نزل کیا سب دیو نزل کس کو سب دیو نزل اور تم پتن فرمون یہ دی کہ اگر روئے زمین اس کا میانی خود زیادہ کہاں تی علم اس تھاوان قران کریم کے کون دی آئے مبارک علم اس عبد الله بن مسعود سے خود زیادہ تھاوان تب لوگ ہل ابن لا رکیب تو الی اور تم اس انسان اس تائیں آسن حقن سواری وات نہ بگانڈ رکھتے سفر سو مزید علم حاصل کرنا یہ وجہ کہ تا سماج اس مز علم زیادہ فساد اس کم اور سن سماج اس مز گو علم کم نتیجتا فساد جو عروج اس یہ عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ یہ مبارک زبان حضرت سید الکونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قران کریم تلاوت بوزن پسند کرا يوي فرماون جي يات آي مبارك اسم متعلق إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون فرموك يا آية أجمع آية في القرآن للخير والنهي عن الشر هذه الآية دبر قرآن الكريم اسم ترابي سعيني آية مبارك انت نظر مگر يس آية خارق ساری پہلوچ پنس داونس من جمع کر اور تبی حکم دیو اور شرک ساری پہلو جمع کر چھ پتہ تم نشن منع کر سچی یہ ہے آیت ان اللہ یامر بالعدل بے شک اللہ تعالی چھ حکم دیو عدل انصاف عدل تے انصاف والاحسان بے جو حکم دیو رب احسان و ایتاء ذی القربى بيج رب ورن قرابة دارن غيش كيان سا ديون تبر سيد غيش إيسار تسخاو تكو برداو کرن ترى چيز عدل احسان إيطائز القربة يعني إيسار يمن ترين چيزان جو رب حكم ديوان وينها رب العالمين جو منح کرن تھاق کرن رقاوان تنبیح کرن عن الفحشاء والمنكر والباغي فحش چیزو نشن خاتم اسن قول یا فعل یا کوئی حرکت رہی رب سے نافرمانی شرک بدعت کفر نفاق زنا حراس میں چور ڈکیتی یہ چیز سارے فحشات میں جوان والمنکر بیش رب منع کران تیمو چیزو نشن یمو چیزو نشن عربی کائنات پان انکار کو یم اللہ تعالی من کر دیت کرا یچ دیت کرا بر دیت کرا ول باغی تریم چیز کو باغی باغی شرن زیادتی ظلم اور یسی ال باغی لفظ جو
امیک مطلب چھ اے انسان چانی ذریعہ کنسی دس نفس کنسی دس مالس تے کنسی دس عزتس پڑ گئے زیادہ ترنجیز اعتدال گس چانی ذریعہ کنسی دس ذاتس کنسی دس عزتس اور کنسی دس مالس حجت الوداع پر کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانی امت یمن ترین چیزن ہندس عظمت اہمیت اس پہ کیا ایتی پر چیز شارک سے دروازی الگ اس کھوری کی دروازی نیرات عدل سے کھوری کی شعب چی یلگ اسان احسان سے کھوری کی شعب چی یلگ اسان ایسا تو قربائی نیر سے اور یہ انسان ہم سے قرآن اس نے حدیث سزمن وارد شدہ رتن صفات رتن عادات رتن اخلاق پر گوھر کر رکھ سبنا اکتین ساکھ فہرس تم سری قسم داخل عدل احسان ایسا رستا این بار کھلا یم ناکار گوانچ یم ظلم و زیادتی یم فعالت منکر حرکات و سکنات تیم ین یمن ترین مضموم صفت ارمن الفاشا الباغی اللہ تعالیٰ شی دیوان حکم عدلک انسان احسانک ایسارک رب شو منع کران فواہجاتا نیشت منکراتا نیشت اور زیادتی نیشت اگر ان کی سوشی مفہوم اس پر گسو عدل اس پر ہی الگ پشن کلام کرنا اور قرآن چھ عدل والد اعلی درجات اعلی مقام اعلی مرتب ذکر کران رب چھ ونان عدل کریو اے انسانو پاتے یمی سی تای معامل ہوئے چھ سو ایسنو تای دشمنی سو ایسنو تای واپر تبی سی تای ایسنو تای عقیدو کی اختلاف تبن سی تای ایسنو تای منحجو کی اختلاف تبن سی تای ایسنو تای رشتو کی اختلاف مگر یہ تت عدل کا سیوان ولا یجرمنکم شنعان قوم علی ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى فرماون جی عدل کرزی انصاف کرزی اور چینس نفسس مند اگر امس شخصس متعلق کوئی قسم کینا اس بغض ہے سو کینا بغض گئی سینے سے امس سیتن عدلکم معامل کرنے سے رکاو نہیں کیے سکس میرٹ اس پر پاگو عدل اس انصاف اس پر پاگو اور یہ ساتھ ہے عدل جی کہہ رہے مسجد کا ساتھ یہ عدل جو رب سے یہ عدل جو خلق سے یعنی عدل مال خالق عدل مال خلق عدل مال نفس ترین چیزوں سے جو عدل کرن انسان اور قرآن مختلف پیارائن مزن عدل جی مختلف صورت بیان کرن اللہ تعالیٰ سے جو عدل یہ کہ اللہ اگر خالق چھے اس زانوں سے خالق مطلب چھے یہ لیس بیتی کا زانوں خالق یہ چھے اللہ تعالیٰ سے عدل کرا عدل کو یہ کہ اگر اللہ تعالیٰ چھے مشکل کچھا اگر سے بیتی لاغن مشکل کچھا سامنے تیری گورت سے عدل اللہ تعالیٰ سے کیا عدل چھے یہ کہ علم غیب زانن وہ چھے حضرت اللہ اور اگر سے بے کوئی سکون دے علم غیب اس سے بات کر رکھ تیل گورن سے اللہ تعالیٰ سے عدل کیا عدل کو مطلب چھو اعتاو کل دی حق دی حق پرات والی حق والی سیزا دیکھ سے پانون حق اللہ تعالیٰ نیم خصوصیات پانس جنتا ہے تم چیسے تم سی ہو دیم یہ من نبی اندی سن خصوصیات تم چیسے نبی اکرام کرام نے اس خدر سے عبد کر یہ ولی اندی سن خصوصیات تم چیسے ولی نے اس خدر کر یہ ملک اندی سن خصوصیات تم چیسے ملک اندی سے تھا میں عدل جیہ اور عدل من سری خود بول عدل فرمو کہ ان عدل العدل التوحید و ان عظلم الظلم الشرک عدل مجھے سری خود بور عدل سوچ توحید ہے میں تقاضی پور کریں اور ظلم مجھے سری خود بور ظلم سکرک شر اور شر کیا ہے ایسا ظلم تکیت سوات روز خیل کس جائے مخلوق سوات روز خیل کس جائے مخلوق رزاق اس سکر اس لسکر رزقی نسبت بیئیس کن اولاد دین سوات روز تیویس اور چیزوان دین اولاد دین وال بیئی کن ایسا عدل ایسا ظلم یل سے رب کائنات سے صفات باقی انگن کر رکھ ایسا ظلم اور یہ رب سے صفات رب سے قدر کر رکھ ایسا تاوی ایسا عدل اور تیم پچی پانے سے نفس چون نفس چی ربن بنومت
اور چشی احمد وان نے پنس نفس وات پنس نفس کر حق ادا چینی نفس کے حق چگسا نی جانے نار جہنم کو حقدار بناون رب سے مخالفت کرت کی اگر چہ معصیت کر چہ کرت نفس سے انصاف کی کہ سو نفس یس جنت کو ارس گوز بنن چہ پنیو ہر گا تو سکنا دو پنیو نا فرمانی اس جہنم کو ارس بناون ایم سے چہ پنس نفس پر ظلم کر اسلام جیوان سکر عدل عام خلقن سے خلقن مزید انسان بدر جی اولا اور تم بچ حیوان حیوان آدم سے دی انسان اور اللہ تعالی سے دن باندر سے دی انسان اچھا عام سے مختلف صورت اچھا عام سے مختلف تاریخ اور سہری خود وردن بڑ کات یہ کہ اگر اسلام کے تعلیمات پر عمل کر دنیا کے لوگن و خالق الناس بخلق حسن دنیا کے لوگن سے دی ریت اخلاق سے پیش گن ریت اخلاق سے پیش گن سشتی من سے انسان پرتکاش یسان سکر سکتے ہمیں سیدن ریت اخلاق سے پیش سکر سکتے ہمیں ملاقات میں سلام کرو سکر سکتے ہمیں سیدن غیر مجید کے بعد تم سیدن عزت اس تم سیدن نفس اس تم سیدن مال کی زمان حفاظ دیش گارنٹی دیش توائے ہمسائے اس پر واریہ ذمہ داری تھا کہ ہمسائے شاہسان ہمسائے نہیں دیس عزت اس مال اس محافظ ٹھیک ہے بنن محافظ اور یہ ہے وجہ کہ ہمسائے سن ذریعے ہمسائے سن عزت اس پر اثر پی سا دہ بدترین زرہ کو دے بدر کرا کو ہم کو بدر اسلام سی اسان کہ انسان کو سارے انسان سے عدل کر انصاف کر تی کرن یہ سو پسند کرا میں سے گوش یوں کر اس میں کوشش ہے سان اس کے ساتھ جو میں اس کے ساتھ دلی مگر سون گھر کو محفوظ روز سون عزت کو محفوظ روز سون بچ گئے سے محفوظ روز اس پر کن سے تمنا مگر یہ اپری سور سا اپری ڈاکو سا اپری لوٹیر سا اب سی اس کے عزت پر نظر کن سے مال اس پر نظر کن سے بے کون چیز اس پر نظر یہ کون عادل اور ہم سے حقوق چاہتے تحفظ مسلمانوں یہ عادل چاہتے کائنات کے انسان سے کر اور ام پتن چھ دویم یو سٹیج جو احسان احسان مطلب گو خیر کو معاملہ خیر سے کر سو عادل مگر خیر کے بدل ایم خود بول خیر کر اچھا ون احسان ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كانه ولي حميم رب فرماون غنا سينو غنا سيل بدل ولا تستوي الحسنة ولا السيئة نیکی تو برائی چھن برابر کی ہے ادفع بالتی ہے سیدھی یور جواب ای بھی سیدھی سلوک خود بہتر اگر ان سے زیادتی گھر چھن ضروری سیدھی ٹائمی آئی سے کہہ سکتا ایم خود بہتر طریق سے پیش اور ان سے ایم خود بہتر طریق سے دن ایم سے پیش ہی ایسی احسان اسے عدل خود بول سکتا عدل گو خور کو معاملہ خور سے کر مگر احسان چھ خورس ڈبل مزور دی اور گور اخر اور گور ذکر ایم گور اخر اس کرو ترے خور اچھا نہ احسان اور یہ احسان یہ انسان سے چھ یہ پانی نفس سے تچ احسان پانی رب سے تو ایو مسجد نماز پڑھ نماز پڑھنی دیواریہ مگر اڑی اسن تی میں اولاد رند اسن سوچا اڑی اسن تی میں مرشتن ہند اسن سوچا اڑی اسن سوچن وں گس کھول وان پت کر یہ نماز مز روز یہ حکایت مگر نماز چھ احسان جی سگا سکتے تھ کلی عبادت کر رند رب سے ملاقات اور یہ انسان ملاقات چھ کرن یہ چھ پن حواس گھر حضرت اون سو جو خوشو خوشو سے ان تعبد اللہ کانک ترا فَإِن لَمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَا احسان چیئے سکر اکر رب سے عبادت ایمی آئی زنچان رب بچھا مانی اگر آت مرتب اس واتک ایمان چی آتر لیے ملی واتک خشو خشو کس استحضار نفس ہم کی ساتھ مرتب اس واتک ان تلتاو یہ یخت پاس حضرت اللہ چھو بچھا اور یہ بس پتا ہے میون رب شمی بچھا یہ بھی انسان اسی پتا ہے ممکن چی یہ نماز ہے اس میں زندگی ہیں آخری نماز سو انسان کس نماز پر سا نماز تحت چونن احسان اور یہ ہے احسان چو اس دنیا کے لوگر سکر پرہتا ایک اس ٹائم خود زیادہ بہتر وخالق الناس بخلق الناس
لوكن سيتيون ريتي اخلاق سيتي اهل علم جوانا ريتي اخلاق جوانا منقسم كار ترين چیزن چاينيز ذريعه گيس ترين قسم من معاملة لوكن سيتي غاسون يي ايمان نسو شکر ريتي اخلاق بدل الندى كف العذاب وطلاقة الوجه يمشي ترى چیز ريتي اخلاق هندي شاگ يلس سمغا چاينيز رويس پڑا گيس مسکرا حدا حضر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حشاش بشاش وفودن سید ملاقات کرنے تیب انگا اس نے ڈیکس گئے ہیں کھولی تھا رہا ملاقات کیا ہے بلکہ اگر ظلم دیا دشمن دیا تیب اس نے آلہ اخلاق سیدن مسکراہت سیدن تبسم سیدن حضر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم استقبال کر رہا ہے فرمو حضر عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک دو ناو شخص ایدی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیسا اخل شیرہ یہ انسان کتا غلط یہ کتا خراب بغیر یب سات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم استقبال کر حشاش بشاش انداز اسمز کر استقبال یل دراو بس حضی آئیشان کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل لفر آیا و شخص آیا قل تا کیتا و کیت تو ایس گلے ہوئی اتکلی ارشاد مگر تو ہی آئیو ایمیس اما اعلی اخلاق اسی پی فرمایا عائشہ متا احدنی فاحشہ اے عائشہ سکر لوگ دس بو فحش کلام کرن وہ ظلم زیادتی وہ کلام کرن وہ وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین یہ موج حضرت عائشہ فرمان کان خلقہ قران اش حساس بس چہرہ سیدن لوگن استقبال کرن یہ اخلاق اخلاق دائم چ بدل الندى پنی طرف سخاوت کر ین ولس کاش تیم سام کن ولس سیدن اس کرو طلاقۃ الوجه بدل الندى کف العذاب سائن طرف گشت بس خور گس سائن طرف گشت بس مسکرات سے استقبال گس اور کف العذاب اس گس پان اثر گاو سائن اث سائن جے چیز گشت تب تکلیفات سو گشت وات تر چیز اگے سے تکلیف وات یہ چ اخلاق نے سلام اگے سائن طرف بس خور وات یہ چ اخلاق نے سلام اس گسو با اخلاق حشاش بشاش خوش رو خوش گفتار انداز اس مگر اس کلام کریں یہ ریتن اخلاق کن علام وارے لوک چا سن بوت اس رو اس پنس ابوسن قم تریرا ابوسن قم تریرا بنے تیم چن اخلاق محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی فبما رحمت من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب بر بوسن اخلاق ہی اللہ تعالی نے جمع کر نمبر اخوس عدل نمبر زوس احسان اور نمبر تر ایتا ذل قربا کوش انسان اس پر خارج کر یہ سے خارج علامت یہ سے رسر علامت یہ سے اجر علامت مگر دنیا کے لوگوں کو خود زیادہ حق تھاون پانی قرابت دار اگر تم کمزور آسن تم ان زیادہ دل اگر تم رتی آسن آباد آسن اسود آسن تو اتی دہن اکرام تیز مہمان ہوئی ذکر اسی اسلام کے شعبہ مزر اسلام کے حصہ ایس گسو قرابت دار ان خاطر کمش کمزور کام بچو ماشی پانی و مزر جس سکولش پیر شکان دی کام بچو ماشی مزر وردی کام بچی من کام بچی ماچی یوس مزی آتن پیاران مگر امسی مولی شن گزار اسی اس سوچا اسی وان بو ایتائی دل قربا حس مگر یہ اخلاق سے اسلام ہے جنان اور یہ مزاد نہیں پانی زندگی اس کے گزارو خاص دیکھ جذبات گسن ختم چورن ہندی ابکانات گسن ختم یہ جیسے عادل کرن وہ اسی آسو غریبن دل وہ غریب اس امیر اس حسن تم ساتھ گسا یہ بھی ساتھ سے امیر اس وچار پرت قسم چ ناز و نعمت چاہے تم حقن آئنا بہترن آئنا ظلمن آئنا زیادتی آئنا مگر یہ سو وچان امیس پر آون خارج کرن کیا ہوئی بھی اسی حسن کی جذبات ابران تم ہے حسن کی جذبات یم پات چوری پیٹھن یم پات ڈکیتی پیٹھن یم پات قتل اس پیٹھن یم پات ڈکیتی پیٹھن آماد کرن لہذا اسلام کی آداب اخلاق یم صدر عمل آو نے یہ یم گرن سائنس سوسائٹی من سائنس معاشرہ من جارہ یم ختم اور یہ لیت اخ سوتی من ترین رتن خلقن سو مقابل تر مضمون اخلاق اس یم مضمون اخلاق ساری برائیں اس جانا فواحش منکر تباغی فواحش یہ اخلاقی پہلو اس یہ یہ عقدی یعنی اتمزین شبہات شواہد دشری
شبهات شهوات رنگ يم زياد ديشي يمين دوش وي اتمنى اور الله تعالى امونيش شبهات اور نشن دي منا كرا شهوات اور نشن دي منا المنكر يش عام لفظ اتمنى دي ين منكرات بلكي پرس چیز يو شريعتن يات شريعتن انكار کو المعروف ما عرفه الشر والمنكر ما انكره الشر معروف شوانتا يوت شريعه ترموني شروط منكر تشعمل يا شريعه شوانان يشيا يشبر يا بيشم كيس اجتناب كرون يا بيشم كيس پرهز كرون مگر يس تريم نقطه شو البغي سوگ اعتداء سوگ ظلم اور تشو شان سون سماج يس ظلم چا اماج گه بنو پرتر کچھ حقوق نے يا سي پاملي اور اچو وجا وشان عموماً بجمع زائل مسكو وشان عموماً بجمع زائل مسكو مجان جي البادي بالظلم اظلم وصول فقه قائد ظلمك آغاز کرن ولو جبور زائل مطلب سياسا کہ ام ساتر اس دکاندار کی حیثت سیدن دکان اس پر شبیحان اسی وشان ات دکان چی ات بادشاہ دی اندر یم لوگ ایسی دیوان اس کی سلوک مرسد کرن اگر اس حتی عدل آسو کرن تیل تھا اس پیٹ عدل توقع مگر اگر اس دکاندار بینید زائل ماسو بانن تیل چن ایسی کان حق کہ اس پیٹ گسن عدل ہوئی یہن یہ نقطہ سننے ضرورہ اچھی سننے ضرورہ چی برکہ چی لوگن انتے چیز تیون مال تیون عزت تیون نفس شریعت اسلامی آئی من تحفظ دن گرد اور چیون ڈیفینیشن تا تعریف کری شریعت اسلامی بیان المسلم من سلم المسلمون من لسانی ویدی مسلم چسو انسان یم سید زیل تا یم سید عطا سیدن باقی مسلمان تحفظ میل زیل سے تحفظ عط سے تحفظ چاہیے زیل سے دکھائی سنے کہیں سے مسلمان اس نقصان واتن چاہیے عط سے دکھائی سنے کہیں سے مسلمان اس نقصان واتن اور تیسے پتہ زیل سے دن کس کس نقصان جو آتا ہے اور عط سے دن کم کم نقصان جی واتا ہے یہ وجہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور عط سے دیدے عرفات کس خدمت میں ذکر کیا حقوق انسانین میں داخل بلکہ مومن سے تعریف ہوئی والمؤمن من امنہ الناس على دمائهم واموالهم واعراضهم مومن جسو یہ میں سے مومن اس وچت لوگ پانن پان پانن عزت پانن مال محفوظ تصور کر ایم پتر ہوتے پانس پر نظر پانی پانی گلی پانی رشتن پانی دوستن احبابن اکاربن یہ سا تو ہیتا بیر گزران چھو لوکن چل تو ہی وچت فرحت مسرت خوشی محسوس گسا کن لوگ سوچان آئی شاہ مہتی کا بیر آئی ہوا من قسمي اون مالي بچو من قسمي عزت بچو من قسمي اون نفس بچو سوري تفان اسلام پنس پانس تجزیہ کرن پنن پان احتساب اس پیش کرن اصلی و انفسکم پنن پانس کری اسرا حاسبو انفسکم قبل انتو حاسبو وزینو انفسکم قبل انتو زنو پنن عملن کری وزن پنس پانس کری حساب اور تیو وشو سوسائیٹی مز کیا شون مقام معاشرس مز کیا شون مقام دوست رشتدارن مز کیا کیا ایسے عزت کے حوالے سائنی کو ساشی کو نتن رس نظر لکنی مال حق کے حوالے چار لوک ایسے روت سمجھا کیا اخلاق کی قدر نمز جا لوک ایس پر اطمینان کران اطمینانوں کی ظاہر اگر یہ چھو تیل بیسے الحمدللہ اور اگر یہ چھو تیل شیس پانس پانس واتن اتگر حسی تاؤس رضی اللہ رحمت اللہ علیہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نسلو اکتب الیل علم كله ملك سوري علم مش علم ضرورة حزد ابن عمر رضي الله تعالى عنه جواب إن العلم كثير علم جواريا يكون تعالى خيب أم خطر قسم دفتر تقام أم خطر قسم رجستر تقام أم خطر قسم حبتوات تقام إن العلم كثير مگر بوانے سے بوچ مجیز ولكن ان استطاعت ان تلق الله اگر اس سے حق پانی زندگی ات حال اس لفظ گزارت کہ رب سن ملاقات گئی سی یا حال اس لفظ کیا کات حال اس لفظ ان استطاعت ان تلق اللہ اگر اس شخص سے حق پانی رب سن ملاقات کرت پانی زندگی گزارت یا حال اس لفظ کیا خفیف الظہر من دمائی خمیس البطن من اموالهم کاف اللسان من اعراضهم لازم لعمر جماعت ہے ففعل اگر اسات سے یا تھال اس مل حقق رب اس ملاقات کی کہ چائنن شانن چائنن پھیکن پیٹھا آئیسن کنشن کون کنشن دی کھون اکبار چائن یڑ مز آئیسن کنشن مال
چاہے زیل سیدھا اس نے کوشن عزت تار تار گمت اور چاہے وجود سے آسک سے امت مسلم اسی جڑے جماعت اسی جاہ سک جڑے لازمان لی ہمارے جماعت ہیں فافعال تیل کر سے یو ہے اگر سے روپس حقق ملاقات کرے یا تھال اس میں کہ چاہے گردی پڑھا اسی کوشن خون چاہے آتھا سن کوشن خون سن رنگی چاہے یوڑ مزا اسی کوشن مالے نا حق داخل گم امت کس وحدت اس پام ایلی کرو چاہے زبا اسی جاہ سک اور چاہے تصور الہ العالمین سائن زبا میں بنا اس قدر باعث نجا سائن عمال بنا اس قدر باعث نجا الہ العالمین ایس دی وحدت امت خدر قوم کر بتاو فی الہ العالمین ایس دی انسان نے دی تحفظ خدر انسان نے دی نجات خدر قوم کر رکھ تحفظ قوم کر رکھ باوک الہ العالمین ایس دی توفیق اس کرو پانیس عزت اثر مال اثر باقی نے دیس عزت اثر باقی نے دیس مال اثر باقی نے دیس جان اثر الہ العالمین سینی سے معاشر اس کر اصلاح یس معاشر فساد اکشکار یس معاشر شرک اکشکار یس معاشر بدعات اکشکار یس معاشر رشوت خوری اکشکار یس معاشر سود خوری اکشکار یس معاشر لٹیرن شکار یس معاشر ظلم اکڑ بنی مد الہ العالمین اس کر عدل و انصاف کو معاملہ اس کر امن کو بہار آتا اس کر توحید کو بہار آتا اس کر سنت کو بہار آتا الہ العالمین سائنے ان نفسہ نہیں دے وہ عامال بادو سے اسی حق دار بنے میں اے الہ الحق چینیس گزم چینیس عذاب مگر اے پاک پروردگار سائنے گونہ موجبن میں رکاو سے پانون فضل کیے سمر رکاو پانون رحمت کیے الہ العالمین کر عبر رحمت روجل الہ العالمین کر عبر باران روجل الہ العالمین کر عبر رحمت روجل الہ العالمین کر عبر رحمت روجل ربا ممید شہر کرو زندہ ممید زراعت کرو زندہ ممسز نہر کرو زندہ اللہم پانی نے بند کرو زندہ الہ العالمین من مخلوقاتن پڑھ کر رہا ربا ایمن گناہ گار مسلمانن پڑھ کر رہا ربا ایمن ستم گار مسلمانن پڑھ کر رہا ربا ایمن بس گرفتار مسلمانن یا جماز پڑھ کر رہا ارشی وائل آگ ایشی پانیوں نفس کے ہو ظلم ہو آمد والن ایشی زہل منی ظلم آمد والن ایشی اشرار ہی دیس شرک شکار ایشی حیزدر ہی دیس حزد شکار ایشی بھوجر ہی دیس بھوجور شکار ایشی صفحان تو ہمکان ہی دیس ہمکت شکار الہ العالمین لا تو آخذنا بما فعل الصفحہ منا ربنا لا تو آخذنا ان نسینا وقتانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملتو علی اللذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.